سلمان بخاری کی کتاب دورنگا سے ان کی کہانی۔ جھوٹ اور سچ کی ملاقات۔ سچ بہت دن سے جھوٹ سے ملنے کا خواہاں تھا۔ ہر بار جھوٹ کو خط اور پیغام بھیجتا کہ وقت نکال کر اس سے ملے، مگر جھوٹ ہر بار ٹال مٹول سے کام لیتا اور کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر ہمیشہ ملنے سے معذرت کر لیتا۔ ایک روز سچ نے جھوٹ کو پھر پیغام بھیجا اور امید کے ہاتھ بھجوایا۔ لکھا کہ اس بار اگر جھوٹ اس سے نہ ملا تو وہ جھوٹ کا بھانڈا ایسا پھوڑے گا کہ جھوٹ پھر کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے گا۔ جھوٹ اس پیغام کو دیکھ کر خوب ہنسا اور سچ کو جواب لکھا کہ میں جھوٹ تمہاری کسی دھمکی سے ڈرنے والا نہیں۔ اس دنیا میں نہ جانے کتنے آئے اور کتنے گئے، کئی ایک نے کتنی ہی بار میرا بھانڈا پھوڑا، مگر میں آج بھی پہلے سے زیادہ طاقتور ہوں۔ لیکن پھر بھی میں تم سے ضرور ملوں گا تاکہ تمہارے گلے شکوے دور کر سکوں۔ بتاؤ کہاں، کب اور کتنے بجے آؤں؟ سچ کو جب امید نے جھوٹ کا خط لا کر دیا تو سچ مسکرایا اور امید کی طرف دیکھ کر بولا، ایک اور جھوٹ۔ میں جانتا ہوں جھوٹ کبھی میرا سامنا نہیں کرے گا، وہ ایک لمحے بھی میرے سامنے اپنی اصل شکل کے ساتھ نہیں آئے گا، وہ ضرور کسی اور کو بھیج دے گا۔ خیر حجت تمام کرنے کے لیے ایسا کرو امید، لکھو کہ کل ٹھیک 1:15 بجے سکھ چین کی گھڑی کے پاس، آرام کے دروازے کے پاس، سکون کے مکان میں آ جائے۔ امید سچ کا خط لے کر جھوٹ کے پاس پہنچی۔ جھوٹ اس وقت لالچ اور حسد کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا۔ امید کو دیکھ کر لالچ اور حسد کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ امید نے سچ کا خط جھوٹ کو تھما دیا۔ جھوٹ خط پڑھ کر ہنسنے لگا اور امید کو واپس جانے کو کہا۔ جھوٹ نے لالچ کو راضی کیا کہ وہ اس کی جگہ سچ سے ملے اور جانے کہ سچ کیوں اس سے ملنے کے لیے اس قدر بے تاب ہے۔ لالچ نے جھوٹ کے ریاکاری کے خاص کپڑے زیب تن کیے اور اگلے دن ٹھیک اس جگہ پہنچا جہاں سچ نے ملاقات کا وعدہ کیا تھا۔ لالچ نے بالکل جھوٹ کے انداز میں بولتے ہوئے سچ سے پوچھا کہ مجھ سے ملنے کا کیا سبب ہے، اور بولا، سچ کیوں ملنا چاہتے تھے مجھ سے؟ کچھ مالی مدد چاہیے تو میں حاضر ہوں۔ سچ نے لالچ پر ایک نظر ڈالتے ہی مسکرا کر کہا، اچھا تو یہ تم ہو لالچ؟ تم کیا مجھے احمق سمجھتے ہو کہ میں یقین کر لوں گا کہ تم جھوٹ ہو؟ میں جھوٹ کو 7 پردوں میں سے بھی پہچان سکتا ہوں۔ کیا تم بھول گئے؟ میرا نام سچ ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ تم جھوٹ، کینہ، حسد اور طمع وغیرہ کی ساری ٹیم سب ایک ہی کھیت کی مولیاں ہو۔ البتہ میری خواہش تھی کہ جھوٹ سے ملاقات ہوتی، اور میں جانتا کہ آخر جھوٹ کب تک مجھ سے بھاگتا رہے گا۔ جاؤ جھوٹ کو کہو کہ ہمت ہے تو میرے مقابل آئے۔ لالچ نے وہاں سے بھاگنے ہی میں عافیت جانی۔ جوں ہی وہ جھوٹ کے پاس پہنچا، اس کا سانس پھولا ہوا تھا۔ بولا، جھوٹ، تم نے تو مجھے مروا ہی دیا تھا۔ بڑی مشکل سے جان بچا کر بھاگ کر آیا ہوں۔ سب مجھ پر ہنس رہے تھے۔ امید، ایثار، قربانی، ہمدردی اور محبت مجھے یوں دیکھ رہے تھے جیسے میں کوئی اچھوت ہوں۔ اچھا تو یہ بات ہے؟ جھوٹ نے غصہ جو ابھی تازہ ہی کہیں سے وہاں پہنچا تھا اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میں بھی قسم کھاتا ہوں اگر سچ کے منہ سے جھوٹ نہ نکلوایا تو میرا نام بھی جھوٹ نہیں۔ جھوٹ نے سب احباب کو قریب بلایا۔ ہوس، لالچ، کینہ، غصہ، قیاس، وہم، بے صبری، بے شرمی اور ظلم سب اس کے بالکل پاس آ گئے۔ سب نے ایک دوسرے کے کندھے پر ہاتھ رکھے اور دائرے میں کھڑے ہو گئے۔ سب نے عہد لیا کہ سچ کو ناکوں چنے چوائے بغیر چین سے نہ بیٹھیں گے۔ اگلے دن سب نے اپنے اپنے منصوبے کے حساب سے کام شروع کیا۔ ایک ایسے مظلوم شخص کو انہوں نے چنا جو حالات کا مارا ہوا تھا۔ اس بیچارے کو ایسی الجھنوں میں ڈالا کہ وہ غریب ان کے جال میں پھنس گیا اور انجانے میں ایک ایسے جرم کا ارتکاب کر بیٹھا جو اس کی طبیعت سے بالکل الٹ تھا۔ وہ خود بھی بہت زیادہ پشیمان تھا کہ اس نے بدحواسی میں یہ کیا کر ڈالا کہ اس کی زندگی مزید تباہ ہو گئی۔ سچ جو اس بیچارے کی پوری حالت کو اچھی طرح جانتا تھا اور سمجھ سکتا تھا کہ اس شریف سادہ لوح انسان کو منصوبے سے ایک جال میں پھنسا کر یہ جرم سرزد کروایا گیا، جبکہ حقیقت میں یہ شخص کبھی ہوش و حواس میں یہ جرم نہ کر پاتا۔ سچ نے انصاف، عدل اور ہمدردی کے کہنے پر اس شخص کے سچ کو جان بوجھ کر آشکار نہ کیا اور اسے تختہ دار سے بچا لیا۔ محبت، قربانی، ایثار اور دور رسی بھی سچ کے اس مشکل فیصلے میں اس کے ساتھ تھے۔ جھوٹ اور اس کے ساتھی اسی موقع کے انتظار میں تھے۔ فوراً سب باہر نکلے اور سچ پر سب کے سامنے تھو تھو کرنے لگے اور یک زبان ہو کر بولے،
سچ تجھے مبارک ہو، جھوٹ کیمپ میں آج تیری شمولیت بھی ہو گئی۔ انصاف نے ایک بھاری ہتھوڑا جھوٹ پر برسایا اور بھاری آواز میں بولا، خبردار جھوٹ، اگر ایک لفظ بھی سچ کے خلاف تو نے اور بولا، تیری یہ اوقات کہاں کہ تو سچ کے اصل معنی سمجھ سکے۔ تجھے نہ محبت سے واسطہ، نہ حق و سچائی سے، نہ ایثار و قربانی سے، نہ جذبہ ہمدردی سے تیرا کوئی علاقہ ہے۔ جا دور ہو جا اس بستی سے جہاں تجھ جیسوں کا کوئی نام لیوا نہیں۔ جھوٹ اور اس کے ساتھی گردن جھکائے بے شرمی کی سواری پر بیٹھ کر وہاں سے کھسک لیے۔